اور یہ ابو ہے وہ شخصی نماز ختم نہیں ہوگی، اس کی نماز تو مرتا ہے، اور یہ ہے نماز سورت فاتحہ، اگر سورت فاتحہ کو اللہ نماز کہا اور دو حصوں میں نماز کو تقسیم کر دیا، سورت فاتحہ ہی کو نماز کہا ہے، اس میں یوسلوں کو جھوٹا ساتھ کر رہے ہیں، آپ کے الفاظ ہیں دوبارہ اسلام کے الفاظ ہیں، یہ میرے کہتے ہیں ابو ہریرہ میرے لفظ بھی کریم حضرات محترم، جھگڑا یہ نہیں کہ نماز کے اندر فاتحہ پڑھنی ہے کہ نہیں، مولوی صاحب کتنی حدیثیں پڑھ رہے ہیں، وہ اکیلے کی پڑھ رہے ہیں، بات تو مقتدی کی ہے، خدا کے بندے قرآن پڑھنا گاڑی کے بام سبحان ہو جائے، قرآن کے اندر اگر نکل آئے کہ مقتدی امام کے پیچھے فاتحہ نہیں پڑھے گا تو ہم ٹھیک ہے یار کرنا شروع کر دیں گے، آپ قرآن سے تو دکھائے نا، آپ بخاری شریف سے تو مقتدی کا لفظ دکھائے، سرکار نے فرمایا ہو، مسلم شریف سے سرکار نے فرمایا ہو، یہ تو دکھائے نا، آپ نے پھر وہ حدیث پڑھی مسلم شریف والی جو میں پڑھ کر بتا چکا کہ قائل حضرت ابو ہریرہ ہے نبی پاک نہیں، اور پھر دوسرا میں نے اقرا بہا فی نفسہ کا مارا بیان کیا تھا، آپ نے جواب نہیں دیا، میں نے کہا تھا فی نفسہ ہی سمانا الاسم مات اللہ لا مانا فی نفسہ ہی، آپ نے جواب نہیں دیا، میں نے کہا تھا یہ حدیث اکیلے کے لیے ہے، آپ نے جواب نہیں دیا، صحابی رسول کہتی ہے کہ حدیث اکیلے کے لیے ہے، آپ نے جواب نہیں دیا، ترمذی شریف سے میں نے پڑھ کے دکھایا تھا، صحابی رسول کہتی ہے امام کے پیچھے سورت فاتحہ نہ پڑھو، یہ میں نے دکھایا، اور میں نے کہا تھا صحابی رسول کا فتویٰ ہے، آپ نے بتایا نہیں کہ صحابی رسول کی نماز باطل ہے یہ ہو گئی، آپ نے بتایا نہیں، پھر میں نے کہا تھا صحابی رسول ہے ابو ہریرہ، وہ نبی کا فرمان نقل کرتی ہے، اذان آرا آ فن سے تو اچھا امام قرآن پڑھے تم چپ رہو، یہ آپ کے محدث انتانی صاحب لکھتے ہیں، وَنَهُ شَاهِدٌ مِنْ حَدِيثِ عُمَرَ بْنِ خَطَّابِ قَالَ حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں صلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوم صلاۃ الظہر، نبی پاک علیہ السلام نے ایک دن ظہر کی نماز پڑھائی، فَقَارَ مَعَهُ رَجُلٌ مِنَ النَّاسِ، ایک آدمی نے سرکار کے ساتھ قرآن پڑھا، تین ہفتے ہی چل گئے، فَلَمَّا قَضَى صَلَاتَهُ تب اس کی نماز ہو گئی، سارا ہل سارا مائیے من تو محت، کیا تم میں سے کسی نے میرے ساتھ پڑھا ہے، کال زانے کا سناسن، سرکار نے تین بار پوچھا تو کیا کسی نے میرے پیچھے پڑھا ہے، فقال له الرجل، ایک صحابی بولے یا رسول اللہ ہاں میں نے پڑھا ہے، ہم یا رسول اللہ، یا رسول اللہ انا کم تو اقرأ، میں نے پڑھا ہے، قال ما لی انازع القرآن، میں دیکھ رہا تھا قرآن میں میرے ساتھ منازع کی جا رہی ہے، اما شکتی اما شکتی پھرا تو امام ہی، کیا مقتدی کو امام کی قیاس کافی نہیں، امام تم سارا ان سے سرکار کے پیچھے کسی نے پڑھا تھا، حضرت عمر فاروق رضی ہے، آپ کے بزرگ ہیں، آپ کے پڑھانے انتانی صاحب اروان خلیل سے پڑھ رہا ہوں، صفحہ 268 سے پڑھ رہا ہوں، سرکار نے فرمایا جب امام قرآن پڑھے، امام کا قرآن پڑھنا تمہارے لیے کافی ہے، کوئی بات سارا اب ان سے تو جب امام قرآن پڑھے تم چپ رہو، مولانا میں نے کہا تھا سرکار ارشاد فرماتے ہیں، نبی پاک علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، جو آدمی رکوع میں مل جائے اس کی رکعت ہو گئی، جو رکوع میں ملا اس نے تو فاتحہ نہیں پڑھی، اگر فاتحہ ہر ایک کے لیے ضروری ہوتی تو مدرک کے رکوع کی نماز نہ ہوتی، جواب کون دے گا، اس کا جواب کون دے گا، سنو سنو اذا تم بل امام راکعون فرکعو، اور اسی مضمون کی ایک حدیث البانی نے سلسلۃ الاحادیث سے صحیحہ جلد 3 صفحہ 185 کے اندر نقل کی ہے، اور آپ کا جو محقق الاثر ہے آج کل ارشاد و حد تفریح، اس نے اس حدیث کے متعلق لکھا ہے،
بلا شبہ یہ سند بظاہر صحیح اور اس کے تمام راوی سکا ہیں، کون سی رکوع مقتدی رکوع میں ملے؟ فاتحہ نہیں پڑھی اس کی رکعت، اگر مقتدی کے لیے سورت فاتحہ پڑھنی فرض ہوتی مولوی صاحب جواب دینا پڑے گا، ایک تو جابر بن عبداللہ انصاری ان کی نمازیں باطل یا نہیں؟ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاتب بھائی وہ کہتے ہیں لا قرات مال امام فی شیء، اس کا جواب کیوں ہضم کر گئے آپ لوگ؟ صحابی رسول ہے کاتب بھائی ہے، مولوی صاحب قصور کس کا تھا؟ وہ فتویٰ دیا کرتے تھے امام کے ساتھ قرات نہیں کرنی، قصور کس کا تھا اگر وہ فتویٰ خانہ دیا کرتے تھے؟ اور کاتب بھائی نے قرآن کس سے سیکھا تھا؟ کاتب بھائی نے جابر بن عبداللہ انصاری نے، حضرت ابو طلحہ نے، حضرت عبداللہ ابن عمر نے، کیا آپ کا صحابہ پر ایمان نہیں؟ صحابہ کا دشمن ہوا کرتا ہے، لیکن جہاں ہم سے پتا چلا وہابی بھی صحابی کا دشمن ہے، تو جابر کا قول پیش کرتا ہے، میں نبی کا فرمان پیش کرتا ہوں، اس سے مطلب ہے جبھی تو قرآن نہیں آتا تو آپ کو آتا ہے؟ فارسی والا ہونا ضرور دیا لے، ابو ہریرہ فارسی اندر کے حضرت رہے، سنو بھائی میں نے میں نے کہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ہے، لا تجزی صلاۃ لا یقرأ فیہا بأم القرآن، اس نے یہ ہے کہ جو سورۃ فاتحہ نہیں پڑھتا اس کی نماز کفایت نہیں کرتی، کیا معنی ہے اس کا؟ کیا معنی کیا ہے؟ معنی بتائیں گے نا، آپ نے مجھے مخاطب کیا ہے، آپ نے جو ہے مجھے مخاطب کیا ہے اس لیے میری بات سن لے، آپ حدیث بے شک پڑھیں لیکن خدا کے بندے مقتدی والی میں مقتدی والی اگر ہے پکڑے وغیرہ پڑھتے میں نے پہلے مقتدی ہو فرض ہو پھر اس کی نماز باقی میں آپ کا عام حکم ہے، اس کو خاص نہیں کر سکتا کسی کوئی شخص جو ہے رسول اللہ علیہ وسلم کے ایک عام حکم کو، رسول اللہ علیہ وسلم کے خاص حکم کو عام اور عام کو خاص نہیں کر سکتا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عام حکم ہے جو شخص نماز میں سورت فاتحہ نہیں پڑھے گا اس کی نماز نہیں ہوگی، کہ اگر آپ یہ فتیان کر کون شخص کوئی شخص یہ کیسے کہہ سکتا ہے، یہ اکیلے کے لیے ہے، جابر کے قول کی کیا ہے رسول اللہ علیہ وسلم کی بات کے مقابلہ میں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو صرف جابر کی بات پڑھی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پڑھی ہے، رسول میں نے بات یہ ہے دنیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ میں کہتے ہیں میں امام کے پیچھے ہوتا ہوں، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امام کے پیچھے اور اس کی نمازی ہوگی تو امام کے پیچھے مقتدی ہوتا ہے، کون ہوتا ہے؟ حدیث مسلم کی نہیں ہے، مسلم کی حدیث ہے اور اسی کو نماز فرمایا گیا ہے، اور آپ نے جواب نہیں دیا، آپ نے میں نے کہا تھا آپ کہتے ہیں امام کے لیے بھی جو ہے نا آپ کے امام کے لیے بھی جی آپ کے امام کے لیے بھی اور منفرد کے لیے بھی آپ کے امام کے لیے بھی اور مقتدی کے لیے بھی سورت فاتحہ ہے ہی نہیں، اس لیے دیکھو من کرا فی الشاہ فی الولیان، جس نے شاہ کی نماز میں فرمایا دو رکعتوں میں پہلی میں سورت پڑھی ولم یقرا فاتحہ الکتاب، سورت فاتحہ نہ پڑھی ولم یو اس لیے اخرائے اس لیے منا اخرائے، آپ کے تو امام کی بھی نماز ہے نا سورت فاتحہ کے بغیر ہو جاتی ہے، اکیلے کی بھی نماز سورت فاتحہ کے بغیر ہوتی ہے، آپ مقتدی کو رو رہے ہیں، آپ کے بھی امام کی بھی بغیر یہ فتح ہے جناب جی، بغیر یعنی بغیر سورت فاتحہ کے امام کی تو ہو جاتی ہے، امام کی تو ہو جاتی ہے، اس کا جواب دو، اس کا جواب دو کہ آپ کے تو امام کی سورت فاتحہ کے بغیر آپ کے امام کی بھی ہوگی اکیلے کی بھی ہوگی، اس لیے اس کا جواب دیجیے آپ، سنیے آپ کہتے ہیں کہ سادہ گستا کہتے ہو، میں کہتا ہوں کہ آپ نے تو دیکھی حضرت ابو ہریرہ حضرت نے اس کو کہا یہ غیر فقیہ ہے بے سمجھ لوگ تھے حضرت خادم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی، وہ کہتے ہیں کہتے ہیں ابو ہریرہ جیسے بے سمجھ آدمی جو ہیں ان کی حدیث
ان کے حدیث کے مطابق ہوگا تو قیاس کے مطابق ہوگی. ہمارا جو قیاس ہے ہمارے قیاس کے مطابق ہوگی تو وہ اس پر تو ہم عمل کر لیں گے. قیاس کی مخالفت ہوگی حدیث پر کر دیں گے چھوڑ دیں گے. یہ ہے آپ کا ان کے ساتھ رسم کے ساتھ کے ساتھ یہ آپ کی دوستی اور محبت ہے. اس رسم کا احترام کرتے ہیں آپ اس لیے ہاں میں یہ عرض کر رہا ہوں میں کہہ رہا ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شادی کرتے ہیں میں امام کے پیچھے میں شادی جس کو حدیث سنا رہے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں حدیث جس کو سنا رہے ہیں کہتے ہیں کہ ہم امام کے پیچھے ہوتے ہیں. امام کے پیچھے کون ہوتا ہے؟ مفتی نہیں ہوتا کوئی مفتی ہوتا ہے. تو وہ کہتا ہے کہ ابو ہریرہ فرمان نماز امام کے پیچھے بھی ہو سورۃ فاتحہ ضرور پڑھنی ہے اس کو نہیں چھوڑنا نماز باطل ہو جائے گی. ادھر کیے میں بات سنانے کی تیر ہفتے کہاں سے دیوانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے جس شخص نے جس نے سر خاتیا نہ پڑی فریدتن یا رکنن سب تصلا بھی دنیا میں دیتا ہوں آپ کو سرد خاتیا جو ہے سن ہے سننے تو دے بات سرد خاتیا سرد خاتیا کی قرآن فرض ہے اور یہ رکن ہے جو سر خاتیا نہیں پڑے گا اس کی نماز باطل ہو جائے گا. آپ دیش دیش میں امام کا لفظ دینی ہے دوسری بات میں چرچا چلوں ایک منٹ اور بھی میں حضرت ابو ہریرہ والی کو حدیث میرا ٹائم ہے خبردار بولے تو حضرت ابو ہریرہ والی حدیث ہے اس کا ترجمہ میں نے کیا اس طرح دیہاتی نقشے تھا. حضرت ابو ہریرہ سے پوچھا کہ امام کے پیچھے ہوتا ہوں تو کیا کروں؟ فرمایا اکیلا ہو تو پڑھ اکیلا ہو. اور دوسری مرفوع حدیث پڑھی اذا قرا فن شیخ مولوی صاحب جواب دے گا کون ہے؟ یہ میں نے حضرت عمر فاروق والی حدیث پڑھی تھی. حضرت عمر فاروق فرماتی ہیں ایک آدمی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے نماز میں پڑھا نماز دی تھی زور کی پڑھا سرکار کے پیچھے. سرکار نے بعد میں پوچھا تو میرے پیچھے کسی نے پڑھا ہے؟ ایک آدمی بولے یا رسول اللہ ہاں میں نے پڑھا ہے. تو نبی مکرم شفیع معظم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا راوی حضرت ابو ہریرہ ہے اما یکفی قرات امام ہی کیا امام کی قرات کافی نہیں؟ انما جوئل الامام لجو اتم بہی امام اس لیے بنایا جاتا ہے کہ اس کی اقتداء کی جائے. فائدہ کرا فان سے تو جب امام قرآن پڑھے تم چپ کرو جب امام قرآن پڑھے چپ کرو. نبی پاک نے ہمیں نماز کا طریقہ بتایا. عجیب بات یہ نام ہمیں حدیث ہونے کا لیتی ہے سرکار کی حدیث مانتے نہیں ہے. اور حدیث یہ اذا قرا فان سے تو نسائی کے اندر بھی موجود ہے آپ ہی